سبيل الدموع سبيل مريح كان هدايا صاحي كي تستريح وبوس الدعاء الخفي الضريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح المدرس للنصمة الهدي سر الشريفة المسجلة على الشريط على الشريط يشغل المسجل يشغل المسجل. مدرس کیا رہا جی؟ اچھا خود مدرس کیا ویسے؟ درس یدرس تدریس اور تدریس کرانے والا مدرس اور مدرس وہ چیز جو پڑھائی جا رہی. لنسمع لیٹس لسن لام لام الامر ہے. نسمع فعل مضارع مجزوم. الحدیث مفعول به. الشریف نعت. المسجل یعنی وہ چیز جو ریکارڈڈ ہے نا. اسم المفعول علی الشریط جار مجرور. شریط کہتے ہیں کیسٹ کو نا. پرانی کیسٹوں کا دور چل رہا تھا. ابھی کتابیں 70 کی دہائی میں لکھی گئی ہیں. یہ تو ابھی ٹیلی گرام اور کیسٹس اور یہ ٹیکنالوجی تھی اس وقت. تو وہ کہتے ہیں لیٹس لسن دا حدیث فرام دا کیسٹ ریکارڈڈ آن دا کیسٹ. کیسٹ پر ریکارڈ شدہ حدیث سنتے ہیں. یشغل المسجلہ اس نے ہی ٹرن آن دا ٹیپ ریکارڈر. یشغل کیا چیز ہے؟ فارم ٹو کا فعل مضارے اور مسجلو مسجلو اسم الفاعل ہے. اسی سے سجلہ یسجلو سے. یشغل المسجلہ کا مطلب کیا ہوگا؟ ہی ٹرن آن دا ٹیپ ریکارڈر. جا ابراہیم لا تکلم زمیلك وانت تسمع. وانت تسمع ہاں جی. لا تکلم یہ لا کون سا لا ہے؟ لا ناحیہ کا. اس نے کیا کیا؟ فعل مضارے کو مجزوم کر دیا. فعل مضارے تھا کیا؟ کلم. کلم یکلم تکلیم مکلم اور مکلم اسم المفعول ہوگا. مکلم کلام کرنے والا. لا تکلم ڈونٹ ٹاک یہ کہنا ہو تو آپ کہیں گے لا تکلم. واو کون سا؟ لا تکلم ود یور کمپینین زمیلہ مفعول بہی کا مضاف الیہ. واو کون سا ہے جبار صاحب؟ یہ واو واو الحال ہے. انت انت مبتدا جملہ فعل یا خبر. تسمعو فعل مضارع. انت فاعل. ڈونٹ ٹاک ود یور کمپینین وائل یو آر لسننگ جب آپ سن رہے ہو پھر سنو اور بولو مت. حدیث انتہا الحدیث. انتہا کیا ہے؟ انتہا فعل ہے ماضی کا مزید کا. انتہا مضارع ہے. ینتہی مصدر ہے. انتہا ان افتعال باب افتعال سے. اصل فعل تھا نون ہا یا ٹھیک ہے نا. اصل فعل تھا فا عین لام. فعلا تھا نا. اصل فعل تھا نہا. آپ نے کیا کیا؟ حمزہ لگایا اس کو سکون دے دیا اور تا فالتو لگایا تو افتعالا بن گیا. تو باب افتعال سے یہ افتعالا یفتعلو افتعالا یفتعلو سے افتعال. انتہا ینتہی انتہا ان انتہا مصدر ہے. اس نے کہا انتہا الحدیث. الحدیث فاعل ہے انتہا کا. حدیث ختم ہو گئی.
لِنَسْمَعْهُ مَرَّةً أُخْرَى. Let's listen once again. لام لام الامر کا. نسمع فعل مضارع مجزوم فاعل نحن. ہو مفعول به. مرتن مفعول به بھی ہو سکتا ہے, تمیز غالباً ہو سکتی ہے اس کی, اور اخرا اس کی نعت ہے. لیٹس لسن ونس اگین. یوقف المسجل. یوقف المسجل. یوقف کیا ہے؟ وقف یوقف توقیف اور موقف اور موقف. یہاں پہ کیا ہے؟ یوقف ہی اسٹاپ دا ریکارڈر. یوقف کا فائل ہے ہوا اور المسجل مفعول بھی. اقرا الحاظ الحدیث یا اسامہ. اقرا امر حاضہ مفعول بھی انت فائل الحدیث بدل. یہ حدیث میں لکھ دیتا ہوں, بہت خوبصورت حدیث ہے. فقال الاکرو, یہاں سے آگے سے پڑھیں, ان لی اشرت, بلکہ پہلا جملہ ہے, قبل النبی الحسن. قبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحسن. الحسن ہے علی جی. وَعِنْدَهُ الْأَقْرَأُ الْحَابِسِ یا حَابِسِن سے جی. فَقَالَ الْأَقْرَأُ ان لی اشارت جی. ما قبلت منهم احدا فنظر الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقال من لا یرحم لا یرحم. متفق علیہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. نوٹ کریں, فعل ہے قبل, فارم ٹو کا فعل ہے نا, فارم ٹو کا ماضی ہے. قبل یقبل تقبیل مقبل. قبل کس کہنا ہو تو آپ کہیں گے کس ہم. قبل مقبل اور مقبل. النبی فائل ہے اس کا. الحسن مفعول به ہے. وَعِنْدَهُ الْأَقْرَوْ. عِنْدَ ظرف خبر ہے. الْأَقْرَوْ فائل ہے. ابن اقرؤ کی نعت ہے, پلس مضاف ہے اور حابس مضاف الیہ ہے. قال پھر ماضی ہے. اقرأ فائل ہے. لی خبر و انا ہے, اور اشرتا کیونکہ یہ مبنی ہے یہ اسم و انا ہے. من الولد جار مجرور. ما نافیہ کا. قبل تو فارم ٹو کا فعل ماضی ہے, تو فائل ہے اس کا. ٹھیک. احدن مفعول بھی ہے. منہم جار مجرور ہے. نظارا ماضی. الیہ جار مجرور. رسول و فائل ہے. مضاف اللہ ہی مضاف الیہ. قال پھر فعل.
ہوا فائل ہے, من اسم و شرط, تجزم و فعلین فعل و شرط, مجزوم فعل مضارع مجزوم, یرحم مضارع مجہول, مجہول مجزوم جواب و شرط. یہ بہت خوبصورت حدیث ہے. راوی کہتے ہیں کہ قبل النبی الحسن ابن علی, کس کیا بوسہ دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن علی کو. یہ واو واو الحال ہوگا, کس حال میں؟ وائل اندہو الاقربن الحابس, اقربن حابسن, وائل اقرا بن حابس واز دیر, حضرت اقرا بن حابس بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں بیٹھے ہوئے تھے اسی محفل میں کہ حضرت حسن آئے ہوں گے کہیں سے, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن کو بوسہ دیا. فقال الاقرا, تو اس پر اقرا نے کہا, ان لی عشرۃ, یا رسول اللہ میرے تو 10 بچے ہیں, من الولدی, میرے 10 بچے ہیں, ما قبلت منہم احدا, میں نے ان میں سے کبھی کسی کو بوسہ نہیں دیا, آئی نیور کس. فنظر الیہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیرت سے دیکھا, کبھی بوسہ نہیں دیا. یعنی یہ عربوں کا ظاہر رواج تھا نا, وہاں تو مرد سمجھا ہی اسی کو جاتا تھا کہ بچے کو بوسہ دے دیا تو گویا اس کی مردانگی بھی فرق پڑ گیا, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر غلط رسم کو مٹانے کے لیے تشریف لائے تھے نا, نو انسانی کو انسانیت کی تعلیم اثر نو دینے کے لیے آئے تھے. حضور نے, اس نے کہا صحابی نے, کہ ما قبلت منہم احدن, آئی نیور کسڈ اینی آف دیم. فنظر الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بس دیکھا اس کی طرف رسول اللہ علیہ وسلم نے, وقال اینڈ ہی سیڈ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ, من لا یرحم, دا ون ہو ول ناٹ ٹیک مرسی ول ناٹ بی مرسیڈ, جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. من لا یرحم لا یرحم. احسنت ماذا فہمت من ھذا الحدیث, اب لیسن ہے, ٹیک ہوم میسج کیا ہے, کیا سیکھا حدیث سے؟ فہم تو من ہو, آئی انڈرسٹوڈ فرام اٹ, یعنی اس حدیث سے میں نے یہ سبق سیکھا ہے, فہم فیل تو فائل, من ہو جار مجرور, انا من اخوات انا حرف و توقید و نصب, تقبیلا اسم و انا منصوب مضاف, الاطفال مضافل, امر خبر و انا, حسن یا حسن نعت اس کی. تو وہ کہتا ہے کہ آئی انڈرسٹوڈ فرام اٹ, اس حدیث سے میں نے یہ سبق سیکھا ہے کہ بے شک بچوں کو بوسہ دینا اٹس اے گڈ ایکشن, یہ بہت اچھا کام ہے بچوں کو بوسہ دینا, وَأَنَّهُ يَدُلُّ عَلَى الشَّفَقَتِ وَالرَّحْمَتِ, يَدُلُّ هُو اسم وَأَنَّ ہے, جملہ فعلیہ خبر وَأَنَّ ہے, یدلو دل یدلو سے مضاف فعل ہے, یہ مزید کا نہیں ہے, یہ مزید کا نہیں ہے, دل یدلو حج یحج مضاف کا فعل ہے, ہوا فاعل, علی الشفقتی جار مجرور, و علی الرحمتی پھر جار مجرور. آسانتا یا احمد ما معنی قول المحدثین ان ھذا حدیث متفق علیہ, اسی کا ویل ڈن, ما معنی, ما خبر, معنی مبتدا, معنی مضاف, قول مضاف الیہ, قول مضاف, المحدثین مضاف الیہ, محدثین کیا ہوتا ہے, حدث یحدثو, ہاں جی, وہ کہتے ہیں میں یہ بات فخریہ نہیں تحدیث نعمت کے طور پہ کہہ رہا ہوں, یعنی نعمت کے بیان کے لیے یہ بات عرض کروں, تحدیث, اور جو بیان کرے گا وہ کیا کہلائے گا, محدث, اور جو چیز بیان کی جا رہی وہ
محدثن. محدثن کی جمع محدثن کی جمع ہوتی ہے محدثونا، اور وہ مضاف الیہ مجرور بنا تو محدثینا ہو گیا، مجرور بالیاء. ان حرف توکید و نصب، ھذا مبتدا حدیث خبر متفق علیہ. متفق کیا چیز ہے؟ اتفق یتفق اتفاق مصدر، اسم الفاعل ہوگا متفق، اور یہ اسم المفعول ہے متفق، یہ متفق نہیں ہے، متفق ہے، شد جو ہے وہ تا کے اوپر ہے. معناہ اس کا معنی ہے ان ھذا الحدیث، ان حرف توکید و نصب، ھذا اسم ان، الحدیث بدل، آگے جملہ فعل یا خبر آ رہی ہے اس کی، روا فعل، ہو مفعول به، المحدثان فاعل مرفوع بالالف لانه المثنى، الجلیلان اس کی نعت، الامام بدل، اور البخاری الامام کا بدل، والامام پھر یہ المحدثان کا بدل، مسلم الامام کا بدل. وہ کہہ رہے ہیں ان ھذا الحدیث، کہ اس کا معنی یہ ہے کہ بے شک یہ حدیث رواہ، روایت کیا اس کو، المحدثان الجلیلان، دو بڑے محدثین نے، اور وہ کون تھے؟ الامام البخاری والامام مسلم، امام بخاری اور امام مسلم نے، رحمہم اللہ، رحم فعل ماضی، ہما مفعول به، اللہ فاعل، اللہ رحم فرمائے ان دونوں پر، فی صحیح ہما، یہ کیا ہے؟ صحہ ہا، یصحہ تصحیحن مصدر بنے گا، تصحیحن، اور یہ کیا ہے؟ اچھا خیر، یہ تو لفظ ہے نا، صحیحن، دو صحیح، صحیحان، ان صحیحا، تو فی صحیحین، اور ان دونوں کی صحیح. اب اس ہمارے مضاف الیہ بن رہے ہیں، جب یہ ہما مضاف الیہ بنے گا تو یہ نون ڈراپ ہو جائے گا. اب یا ضمہ کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہے پڑھنے میں، لہذا اب یہ آ جائے گا فی صحیح ہے ہما. احسنت. محمد یا دکتور انا حدیث عهد بالاسلام. انا مبتدا ہے، حدیث خبر ہے، مضاف ہے، عهد مضاف الیہ ہے، بالاسلام جار مجرور ہے، مطلب اس کا ہے کہ آئی ایم نیو ان اسلام، حدث یحدث نئی بات ہوتی ہے نا، تو انا حدیث و عهد بالاسلام، آئی ایم نو وارد، میں اسلام میں نیا نیا داخل ہوا ہوں. ارجو فعل اور فاعل، ان تعلمنی مصدر المول، فی محل نصب مفعول به، تو علمو کیا ہے؟ علم یعلمو سے یہ مضارع منصوب ہو گیا، تو علم، انت فاعل، یا متکلم مفعول به، کیف استفہام کے لیے، اصلی، صلی یصلی سے اصلی، انا فاعل، علی المیت جار مجرور، ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے کیونکہ میں نو وارد ہوں اسلام میں نیا نیا، آئی ایم اے نیو مسلم، آئی ایم اے نو مسلم، سو آئی ووڈ لائک ٹو لرن
تعلم ہے تعلم. I would like کہ آپ مجھے سکھائیں how to pray on the میت, یعنی نماز جنازہ کیسے پڑھا جاتا ہے, پلیز ٹیچ می. بکل سرور وائی ناٹ, میں نے بڑی خوشی کے ساتھ آئیں آپ سیکھیں. اور یہ عربوں کے ہاں میں نے دیکھا ہے سکھانے میں چیتے ہیں وہ ابھی بھی نا. یعنی میں مسجد نبوی میں داخل ہوا, پروفیسر اعجاز وہاں بیٹھے ہوئے تھے پہلے سے, تو میں کوئی کام کر کے واپس ان کے پاس آیا تو ایک نوجوان ارسلان کی طرح ایک عرب بیٹھا ہوا تھا ان کے پاس, اور پروفیسر اعجاز مجھے کہنے لگے کہ ہی از ویری کائنڈ, یہ ریاض سے آئے ہوئے ہیں اور اس کا آسٹریلیا سے کوئی دوست عمرے پہ آیا ہوا ہے, اس نے مکہ جانا ہے, اس نے مکہ پہنچنا ہے اسے ملنے کے لیے. میرے پاس سے گزرا تو میں نے اسے کہا کہ اگر تمہارے پاس ٹائم ہو تو آئی ووڈ لائک کہ تم مجھے سورہ فاتحہ پڑھنی سکھا دو, کیونکہ میں بھی یعنی ہوں مسلمان تو پرانا ہوں لیکن میں اب ذرا قرآن مجید کی طرف آ رہا ہوں, تو آئی ووڈ لائک کہ کسی عرب سے سیکھوں تاکہ درست پروننسیشن کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھ سکوں. تو کہنے لگے ہی از ویری کائنڈ, مجھے کہتے ہیں میں عشاء تک فارغ ہوں, اینڈ آئی ایم ہیئر ٹل عشاء, تم نے جیسے پڑھنا پڑھو میں سکھا دوں گا تمہیں. تو وہ آگے کے وہ پڑھ رہا تھا, پیچھے پیچھے پروفیسر صاحب پڑھ رہے تھے اس کے, تو یہ اس نے بھی کہا نا بکل سرور, یعنی بڑی خوشی کے ساتھ بھائی سیکھو, ہم تو چاہتے ہیں, ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, راہ روے منزل ہی نہیں, کوئی سیکھنے والا تو ہو. سورۃ الفاتحہ تو کبیرو کیا ہے جی, کبرا یو کبیرو تکبیر باب تفعیل سے, کبرا یو کبیرو تکبیر اور کبر وربک فکبر, یہ ہے وہ کبر. اور حضور کون تھے؟ مکبرن, جس چیز کو میگنیفائی کیا جا رہا ہے وہ مکبرن, اسم المفعول مکبرن. تو کبرو یعنی یو سے اللہ اکبر, و تکرو اینڈ یو ریڈ, انت فاعل دونوں جگہ پر, سورت مفعول بہی الفاتحہ مضاف الیہ, اینڈ سے سورۃ الفاتحہ پڑھو, اللہ اکبر کہو پھر سورہ فاتحہ پڑھو, ثم تکبرو پھر اللہ اکبر کہو, وتصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد, پھر تسلی پھر درود بھیجو. تسلی کا فاعل بھی انت ہوگا, صلی یصلی سے تسلی, علی النبی جار مجرور, محمد بدل ہے النبی کا, ثم تکبرو پھر اللہ اکبر کہو, وتدعو للمیت دعا یدعو فعل ناقص انت فاعل للمیت جار مجرور, پھر میت کے لیے دعا کرو, ثم تکبرو پھر تو کہے, بلکہ یہ سارے امر ہیں, ثم تکبر و تسلم, خیر ٹھیک ہے, پھر تم پڑھتے ہو اللہ اکبر کہتے ہو پھر تم سلام پڑھتے ہو, تم مضارع بھی ہو سکتے ہو اس بات, و تسلم اور پھر تم سلام پھیر دیتے ہو. جزاک اللہ خیرن یا استاد, کتنی آسانی سے جنازہ سکھا دیا. یہاں ہم بچپن میں کئی دن لگ جاتے تھے جنازہ پڑھنے, اس نے کہا اللہ اکبر کہو سورہ فاتحہ پڑھو, اللہ اکبر کہو دروشی پڑھو, اللہ اکبر کہو میت پر دعا پڑھو, اللہ اکبر کہو سلام پھیر دو, بس اللہ خیر سے اللہ جنازہ پورا ہو گیا. ہاں جی, وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ, وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ, ورثہ فعل ہے باب حسب یحسب سے ثلاثی مجرد کا, سلیمان فاعل, داوود اس کا مفعول بھی ہی. من سورۃ النمل, ٹھیک ہے, اس نے کہا یہ آیت نمبر 16 ہے سورۃ النمل کی, یا دکتور ارجو ان تکتب لی اسماء بعض المؤلفات شیخ الاسلام ابن تیمیہ, اپنے بزرگوں سے بھی آپ کو واقف کراتے جا رہے ہیں, یہ ہمارا ورثہ تھے,
وہ وارثہ آیا نا, وارث بنے سلیمان کے داؤد علیہ السلام, داؤد کے وارث ہوئے سلیمان داؤد کے. تو اب وہ کہتے ہیں کہ ارجو ان تکتب, آئی وڈ لائک کہ آپ لوگ لکھ لو, لی اسماء, آپ لکھ دیں میرے لیے نام بعض مؤلفین کے, مصنفین کے, جیسے نا بعض کتابیں حضرت شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی کتابوں کے نام لکھ دیں انشاءاللہ. یا اخوانو قد احان وقت الصلاۃ الظہر, بھائیو ظہر کی نماز کا وقت ہو چلا ہے. ہان یہانو فعل ہے مضاف کا, وقت فاعل, صلاتی مضاف الیہ اور الظہر پھر مضاف الیہ. ولما یؤذنو, آخری جملے تک چلتا ہے نا, آخری لفظ بھی باب تفیل سے آئے گا, دیکھیے گا, اذن یؤذنو تأذین اور مؤذن اسم فاعل ہے. تو اس نے کہا ولما یؤذن, لما کیا ہے, لما من جوازم ال, من جوازم المضارع, فعل مضارع کو مجزوم کر, اس لیے یؤذن تھا جو یؤذن رہ گیا, ہوا فاعل, مؤذن نے اب تک اذان نہیں کہی, تو لما یؤذن وقت تو ہو گیا لیکن اذان نہیں ہوئی. یبدو ان المؤذن غیر موجود, لگتا ہے کہ مؤذن صاحب موجود نہیں ہیں. تو مؤذن اسم الفاعل, فلیخرج تو نکلے کوئی, لام لام الامر, یخرج فعل مضارع مجزوم, علی یون فاعل ہے, بس چاہیے کہ علی جائے, الی المصلی, مصلی اسم المکان ہے اور یہاں پہ مجرور حالت میں کھڑا ہوا ہے, جار مجرور ہے, ول یؤذن اور چاہیے کہ وہ اذان دے. یؤذن مضارع مجزوم ہے لام الامر کی وجہ سے, ہوا یعنی علی فاعل ہے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.